ہماری تشکیل ہے, تھوڑی دیر تشکیل ہوگی پھر انشاءاللہ دعا ہو. ہمت کر کے کھڑے ہو کے بولو. ارے اللہ خبر فرمائے, کھڑے رہے, کھڑے ہونے جاؤ, کھڑے ہونے جاؤ, کھڑے ہونے جاؤ. جس کے دل میں اللہ نے ڈال دیا, دل میں اللہ ڈالتا ہے, اور دل میں ڈالنا ہمارا کام نہیں, وہ تو اللہ ڈالتا ہے, ہمارے بس کا نہیں ہے. جس کے دل میں اللہ نے ڈال دیا وہ کھڑے ہو جاؤ, پیچھے ہیں آگے رکھو, چار چار بن گئی اور چار بجے تک چار بجے آئے گا چلنے کے لیے. اب انشاءاللہ چار مہینے پورے.